अस्सलाम वालेकुम। नशे में कहीं वो तन्हा ना रह जाए। हाय हाय हाय। कौमी असम्बली से इस्तीफों का ऐलान कर रहे हैं न्याजी, और उसके बाद कह रहे हैं मैं मुहिम चलाऊंगा। हाय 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 न्याजी, यही तेरा काम है, मुहिम ही चला। इंशाअल्लाह ताला जितना आगे बढ़ता जाएगा उतना तू इंशाअल्लाह फंसता जाएगा। आप पाकिस्तान में इस्तेकाम चाहते ही नहीं चाहते। दे इस्तीफे, बिस्मिल्लाह। और मुस्लिम लीग नून के शेरों, ओए जस्टिस पार्टी के दलेरों, ओए फजल रहमान साहब, पीपल्स पार्टी, ज़िमनी इलेक्शन के लिए तैयार हो जाओ। हम तैयार हैं ज़िमनी इलेक्शन के लिए। इनको हम बिल्कुल इनको पाक करना चाहते हैं। अभी ये फवाद चौधरी कह रहा था ये नापाक हुकूमत। आप जब यहां से चले जाएंगे, मुझे पता है इमरान अपोजिशन में बैठ ही नहीं सकता। वो अपोजिशन में नहीं बैठ सकता, एक दिन भी नहीं बैठ सकता। कल आया है, वो नहीं आएगा। वो शहबाज शरीफ को वजीर आजम देख सकते। जलने वाले तेरा मुंह काला, और जलने वाले के लिए हसद ही काफी होता है। तो जनाब अली क्या हुआ है, अभी कागजात नामजदगी हुए हैं। आपको बताएं 2 बजे तक का टाइम था, और उसमें शाह महमूद कुरैशी साहब के जमा करवाए गए हैं। और उसके बाद जनाब अभी स्क्रूटनी हो रही है। तो आज शाम को इन्होंने कहा जी कि अगर कागज़, वो उन्होंने एतराज़ लगाया है कि इसके जनाब कागज़ शहबाज शरीफ साहब के जो हैं वो केसों में हैं, और ये कोई केस ही नहीं होते। जितने मर्जी केस हो, जब तक कोई सज़ा ना हो जाए ना, वो केस नहीं समझे जाते। ये कानून की बातें हम आपको बताएंगे। हाँ, ये उसके शाह महमूद कुरैशी के ऊपर लग जाएगा, लेकिन ये लगाएंगे नहीं। वो मफरूर है पीटीवी वाले हमले में, वो मफरूर है, आरिफ अलवी मफरूर है, इमरान खान मफरूर है, असद कैसर मफरूर है। यार तुम बोलने वाले हो। इंशाअल्लाह ताला डब्बू को भी हम गिरफ्तार करेंगे, ये ज़हन में रख लेना। और उन्होंने शाह महमूद कुरैशी साहब ने कागज़ जमा कराए हैं, लेकिन इंशाअल्लाह ताला जो है वो, मैं आपको ये पहले बता रहा हूँ, शहबाज शरीफ साहब बिला मुकाबला जीत जाएंगे। ठीक है। वैसे इसके लिए जब मुकाबला होता है ना, तो जितने भी ईवान में वोट होते हैं, जो अक्सरियत ले लेता है वो होता है। इसके लिए 172 की ज़रूरत नहीं होती। ठीक है। तो आपको एडवांस मुबारकबाद। ये अभी इन्होंने अपने कागज़ भी वापस ले लेने हैं, क्योंकि जो ही उनके कागज़ अब इस वक्त स्क्रूटनी हो रही है, जीते पास हो जाएंगे, वो वज़ीर आज़म के उम्मीदवार होंगे, और कल 11 बजे उसके ऊपर वोटिंग होगी। ठीक है जी। तो ज़्यादा इम्कान है कि आज ही वो बिला मुकाबला हो जाएंगे। और ये नहूसत वाली हुकूमत है। हम दुआ कर रहे हैं तुम असम्बलियों से इस्तीफे दो, तुम कह रहे हो हम देना चाहते हैं, हम दुआ कर रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला अब जिंदगी भर तुम्हारी हुकूमत नहीं बनेगी। पता लग गया कि तुम पाकिस्तान के दुश्मन हो, पाकिस्तान के असल गद्दार ही तुम हो। जो तुम उनको गद्दार कह रहे हो ना, असल गद्दार ही पाकिस्तान के तुम हो। तो ये जनाब अपडेट आपको बता दें कि कल इलेक्शन है 11:30 बजे, और आज इन्होंने ब्रेकिंग न्यूज़ ये दी है कि जनाब असम्बलियों से इस्तीफे दे रहे हैं। दें, बिस्मिल्लाह, जल्दी आओ, शकर वंडा रे, दें बिस्मिल्लाह, जल्दी आओ। मैं तो बड़ा खुश हो रहा हूँ कि असम्बली से ये नहुसत निकल जाएंगी। ठीक है ना। ये सड़कों पे ही रहने के काबिल है, आवारा शख्स है, सड़कों पे रहने वाला है। ये सड़कों पे ही रहे, ये सड़कों पे ही रहे। ये इसने आराम से नहीं बैठना जब तक वो नशे वाला है ना, इसको नशा है। वजीर आजम होते ही ये रोज तकरीरें कर रहा था, अब फिर करेगा, लेकिन इसको नहीं पता कि अब वो ज्यादा देर तक सड़कों पे नहीं रह सकता। मुनसिफ अवान मुशीर जेल खाना जात जो आ रहे हैं, और इंशाअल्लाह ताला मुझे पता है कि मैंने इमरान न्याजी को कहाँ रखना है। मैंने इसको ये डब्बू सॉरी, मैं नहीं डब्बू कहता, फवाद चौधरी को मैंने कहाँ रखना है। मैं सबको जेल में इंशाअल्लाह की सफाइयाँ करवा दी हैं मैंने। ये इस काबिल हैं कि इनको महलों में वजीर आजम हाउस और स्पीकर हाउस और बड़ी बड़ी कोठियों में रखा जाए। ये गंद फैलाने वाले हैं, गंद। इन्होंने पूरे मुल्क में गंद फैला दिया है। इनको अब कोई नहीं मुंह लगाएगा। इमरान खान, तो तेरी ये भूल है कि तुझे कोई मुंह लगाएगा।
اور آج اس نے جو فواد چودھری نے پھر سپریم کورٹ کی توہین کی ہے کہ جی وہ 12 بجے لگ رہی ہے اور یہ بجے لگ رہی ہے. وہ تو جب نواز شریف کے جتنے بھی فیصلے آئے ہیں وہ آدھی آدھی رات کو آئے ہیں. تب تو عمران لڈیاں ڈالتا تھا، لڈی ہے جمالو پاؤ لڈی. سارے فیصلے نواز شریف کے جو حیات نائلی والا ثاقب ناصور کے آئے ہیں، وہ اتوار والے دن وہ تو ہر جگہ عدالت لگا کے بیٹھا ہوتا تھا. تب آج کہتا ہے جی یہ 126 سے بھی نیچے چلے جائیں گے. انشاءاللہ تعالیٰ تمہارا تو یہ نظریہ ہے نا کہ ہم نہیں ہیں تو پاکستان بھی نہیں ہے. انشاءاللہ تعالیٰ تم نہیں ہو نا تو پاکستان زندہ باد، پاکستان رہے گا. تمہاری ایک ایک چیز سامنے آئے گی. فواد چودھری جو تو نے حامد خان نے تیرے بارے میں کیا کہا ہے، حامد خان جو ہمارے وکیل ہے، کہ یہ کرپٹ ترین وکیل ثابت ہوا ہے جب اس کا چچا ادھر چیف جسٹس تھا. تو تم بول رہے ہو ہاں چھاجتا بولے پرون کی بولے، تو مطلب دسو بھائی مینو چھاجتا بولے پرون کی بولے. ان کے تو اتنے سوراخ ہیں پیندے میں، ان کے تو یہ تو بے پیندے کے لوٹے ہیں. سوراخ ہوتا ہے پانی رستا ہے نا، یہ بے پیندے کے لوٹے ہیں. فواد چودھری نے کل بھی بڑی کوشش کی ہے سعد رفیق صاحب کو مل کے کہ جناب مجھے لے لو. سعد رفیق کو مل کے کہا کہ مجھے لے لو. سعد رفیق نے کہا نہیں تیری گنجائش نہیں. اور شیدر ٹلی آج پریس کانفرنس میں بھی نہیں کھڑا ہوا، یاد ہے نا، کہتے ہیں میں تو لال حویلی جو جا کے خطاب کر. ان کو آپس میں یہ اب لڑیں گے، ہاں ٹیشو آپس میں لڑیں گے. عمران خان نے آج آپس میں سب کو کھینچا ہے کہ تمہارے مشورے مجھے تم نے کیا دیے تھے، تم نے کیا دیے تھے، تم نے کیا دیے تھے. آج ان کے چہرے اترے ہوئے دیکھ رہے ہیں ان کا چہرہ فواد چودھری کا. فواد چودھری تیار ہو جاؤ، کیڑی جیل میں رہنا ہے تسی. آپ نے اتنے ظلم کیے ہیں کہ جناب آپ کو یہ بخشا نہیں جائے گا. تو آپ کے لیے بریکنگ نیوز ہم یہی دے رہے ہیں کہ انہوں نے اسمبلیوں سے استعفیٰ دینے کا فیصلہ کیا ہے. الحمدللہ قبول ہے، اور گورنر بھی اس مستعفی ہو رہے ہیں. یہ واقعی چپڑاسی لگنے کے قابل نہیں تھے، قسم خدا کی. یہ ایسا گروپ بن گیا تھا جو چپڑاسی لگنے کے قابل ہی نہیں تھا. میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ عمران خان شہباز شریف کو لکھ کے درخواست دے گا کہ مجھے NRO دے دو، لکھ کے. اس کے اتنے جرائم ہیں. یہ پہلے کون سی بات پہ یہ قائم رہا ہے؟ اس کے اتنے جرائم ہیں، مراد سعید اور یہ وہ سارا. بھائی اس نے کہنا ہے جی کہ ساری چیزیں میری لے لو. آپ انشاءاللہ تیار نہ ہو جاؤ بھائی جسٹس پارٹی والوں، آپ بھی انشاءاللہ. ہم نے بنی گالا کا یہی گھر جو عمران خان کا ہے، اس کو ہمیں انفارمیشن ٹیکنالوجی کمپیوٹر کی یونیورسٹی بنانا ہے. قبول ہے نا آپ کو؟ یونیورسٹی بنے گی انشاءاللہ تعالی. یہ حرام کے مال کی ہے، یہ سارا نجائز کمایا ہوا ہے. عمران خان کون سا کاروبار کرتا ہے؟ کون سا کاروبار کیا ہے اس نے؟ کوئی کاروبار کا نام تو بتاؤ. ان کے سارے کاروباروں کے نام پوچھو، کسی کے نہیں ہے. یہ چاروں ہاتھوں سے انہوں نے لوٹا ہے پاکستان کو. آج جب یہ ٹی وی پہ آئے، ٹی وی بند کر دیا کرے. یہ اس قابل ہی نہیں ہے کہ جناب اس کو اب کوریج ملے گی. کوئی کوریج نہیں ملے گی. اور سارے لوگ مجھے کہہ رہے ہیں جی کہ ایک ٹی وی چینل کا نام لے کے کہ اس کے خلاف بات کریں. میں نے کہا نہیں، اب میں نہیں کرتا. ہاں ان کو یہ کہتے ہیں ایک ہم کہ توبہ طائب ہو جاؤ، اور جو عمران سے اپنی علیحدگی کا اظہار کرے گا اس کو یہ 3 دن کا اعلان ہم کہتے ہیں. 3 دن کے اندر جو عمران خان سے توبہ طائب ہو کے تو اس کو چھوڑ دے گا، اس کو کچھ نہیں کہا جائے گا. ہم سفارش کریں گے کہ اس کو کچھ نہ کہو. 3 دن کا ٹائم ہے. عمران خان کو چھوڑو اور آ کے بیان دو کہ عمران پاکستان کے خلاف کیا کیا باتیں کرتا رہا ہے. آگے ہمیں بتاؤ. اور بنی گالا کے اندر کیا ہوتا رہا ہے یہ ہمیں بتاؤ. بنی گالا کے اندر کتنے ڈالر پڑے ہیں، کہاں پڑے ہیں، یہ ہمیں آ کے بتاؤ. اور یہ ساری چیزیں ہم آپ سے توقع کر رہے ہیں. 3 دن عام معافی کا اعلان ہم کرتے ہیں. 3 دن کرتے ہیں نا آپ؟ 3 دن عام معافی ہے. جو عمران خان سے ہٹ جائے گا اس کو معاف کر دیا جائے گا. نہیں تو 3 دن کے بعد قانون اپنا رستہ لے گا. شہباز شریف صاحب نے کہہ دیا ہم انتقام کی سیاست کی بات نہیں کرتے، لیکن قانون اپنا رستہ لے گا نا جی.
چلے جی بریکنگ نیوز آ گئی ہے، وہ کہتے ہیں جی خاص کم جہاں پاک، یہ اسمبلی سے نکلیں نئے آئیں گے، آپ سب تیار رہیں، ٹکٹ کے لیے کوششیں کریں۔ اللہ حافظ۔ ضمنی الیکشن